میرے دوستو مسلمان کتا کھا سکتے ہیں؟ نہیں کھا سکتے. گدھا کھا سکتے ہیں؟ نعوذ باللہ. عزیزان کرام القدر ہرگز نہیں کھا سکتے. ایک صاحب سے میری ملاقات ہوئی تھی یہیں پر آج سے 3-3.5 سال پہلے. ہمارا درس ابتدائی میں تھا. انہوں نے مجھ سے مسجد کے باہر تک مجھ سے سوال کیا تھا. مجھے آج تک وہ سوال اچھی طرح یاد ہے. انہوں نے مجھ سے کہا تھا آپ کو اللہ کی بات کرنی چاہیے, آپ رسول اللہ کی باتیں بہت کرتے ہیں. میں نے کہا اللہ کی بات کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کہنے لگے وہ آپ جو حدیث لے کر بیٹھے اس کی کوئی ضرورت نہیں, حدیثوں کا کوئی فائدہ نہیں ہو, کوئی محفوظ بھی نہیں ہے, بات آپ اللہ کی کیجیے. میں نے کہا اچھا صرف اللہ کی, ہاں قرآن کی بات کیجیے, قرآن کی بات بہت مضبوط ہوتی ہے, آپ یہ حدیث لے کر کیوں بیٹھے ہیں؟ انہوں نے کہا اچھی بات ہے, یہ بات تو صحیح ہے. میں نے ان سے ان کا نام وغیرہ پوچھا. اس کے بعد میں نے کہا اگر میں آپ کو دعوت دوں تو آپ تشریف لائیں گے؟ کہنے لگے کیوں نہیں آئیں گے, ضرور آئیں گے. تو انہوں نے پوچھا تھا اگر آپ کے لیے کتے کی بریانی بنا دی جائے تو؟ ان بہت غصے میں آئے تھے. انہوں نے مجھ سے کہا آپ اس سے مذاق کر رہے ہیں, میں کتا کھاؤں گا. میں نے کہا کیوں نہیں کھاتے آپ کتا؟ کہنے لگے میں بالکل نہیں کھا سکتا. میں نے کہا اگر چوہوں کے کوفتے بنا دیے جائیں تو؟ استغفر اللہ, نعوذ باللہ, معاذ اللہ, آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. میں نے کہا میں مذاق نہیں کر رہا, آپ کے لیے غذا کا انتظام کرنا چاہتا ہوں. کہنے لگے آپ میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. میں نے کہا آپ خنزیر کا بھیجا کھانا پسند کریں گے؟ انہوں نے کہا یہ کیا آپ اس سے بول رہے ہیں؟ میں نے کہا حرام, قرآن مجید میں جو حرام ہے اس کی فہرست ہے. حرمت علیکم المیتۃ, تم پر مردار حرام ہے. والدم, تم پر خون حرام ہے. ولحم الخنزیر, پورے کا پورا خنزیر حرام نہیں ہے, خنزیر کا گوشت حرام ہے. اس کے گردوں کی حرمت قرآن میں نہیں ہے, اس کے گردوں کی حرمت اور اس کے بھیجے کی حرمت اور اس کے دل کی حرمت, یہ تو قرآن مجید میں کہیں بھی نہیں ہے. ولحم الخنزیر, ٹرانسلیشن آپ کیجیے, لحم الخنزیر, خنزیر کا گوشت کھانا حرام ہے. یہ ہے, کھائیے نہ دیگر چیزیں. استغفر اللہ, معاذ اللہ, میں نہیں کھا سکتا. میں نے کہا کیوں نہیں کھا سکتے؟ قرآن مجید نے ان چیزوں کو حرام فرمایا, بقیہ جتنی چیزوں کو حرام فرمایا ہے وہ رسول اللہ نے فرمایا ہے. کتا حرام ہے حضور کے اختیار کی وجہ سے, گدھا حرام ہے حضور کے اختیار کی وجہ سے, شیر حرام ہے حضور کے اختیار کی وجہ سے, بلی حرام ہے حضور کے اختیار کی وجہ سے, چوہا حرام ہے حضور کے اختیار کی وجہ سے, سانپ حرام ہے حضور کے اختیار کی وجہ سے, بچھو حرام ہے حضور کے اختیار کی وجہ سے. عزیزان گرامی قدر, شریعت کا دار و مدار اللہ چاہتا تو پوری فہرست دے دیتا, مگر اللہ جانتا تھا کہ اگر میں دے دوں تو کچھ بدبخت قیامت کے قریب اٹھیں گے اور بولیں گے رسول اللہ کے ہاتھ میں کوئی طاقت نہیں. اللہ نے فرمایا میرے مصطفیٰ کچھ چیزوں کو میں حرام قرار دوں گا, کچھ چیزوں کو تم حرام قرار دے دینا, تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ حلال و حرام کا اختیار بھی میں نے اپنے مصطفیٰ کو عطا فرما دیا ہے. مجبور اور لاچار اور بے بس بنا کر میں نے اپنے رسول کو نہیں چھوڑا. عزیزان گرامی قدر, آپ بات سمجھ رہے ہیں نا.